حکموں کی دعا ہے تو اطمینان سے سہراوردی پڑھتا ہے اور قادری بھی اس وظیفے پر عمل کرتا اور کہتا ہے کہ مجھے پیران چشت اس کی اجازت ملی ہے. جانتے وہ دعا کیا ہے؟ الہی سلامتی، الہی سلامتی جملہ مخلوقات عالم، الہی سلامتی جملہ مخلوقات عالم. کیوں مانتا ہے ایسی دعا؟ اللہ سب سلامت رہے، سب سلامت رہے، سب سلامت رہے. وہ اللہ والا ہو ہی نہیں سکتا ہے جو سب کے بنانے والے کو الگ الگ سمجھے. اللہ کی رکھ کائنات ہے، اللہ نے بنایا ہے سب کو، اسی لیے وہ ہر چیز سے محبت کرتا ہے، اس لیے کہ وہ اللہ کا ولی ہے. اسی لیے وہ ساری دنیا سے محبت کرتا ہے. اس لیے خانقاہوں کی ڈیوٹی نہیں ہے کہ صرف مسلمانوں کے لیے لڑے اور مسلمان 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 کرتا رہے. خانقاہوں کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ غیر مسلموں کو بھی بیدار کرے اور بتائے کہ دیکھو آسام میں کون پریشان ہے، آسام میں کتنے لاکھ غیر مسلم لائن لگائے ہوئے ہیں، پیسہ خرچہ کر رہے ہیں، رشوت دے رہے ہیں کہ میرا نام رجسٹر میں چڑھ جائے اور نہیں چڑھ پا رہا. پھر سے ایک بار خانقاہیں زندہ ہو اور خانقاہ اپنی سوشل ریسپانسبلٹی، اپنی سوشل سماجی ذمہ داری کو سمجھتے تو ہیں، اس کو بروئے کار بھی لائے اور ظاہر بھی کریں. یہ ایک ایسا ادارہ ہے، یہ ادارہ ایسا ہے کہ ممکن ہے کہ کوئی کہے کہ ان لوگوں میں ملاقاتیں بہت کم ہوتی ہیں. میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ آسمان کے تارے ہیں، دو تارے اگر مل جائیں تو پتہ نہیں کیا کیا آفت آئے. ہے سب ایک ہی آسمان کے، اسی لیے ان کی دوریاں بھی طے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ ادھر والا ستارہ کیا ہے اور ادھر والا ستارہ کیا ہے نا. لیکن یہ ضروری ہے کہ ان کا کام کیا ہے، ان کو روشنی دینا ہے، ان کو سمت بتانا ہے، ان کو انداز بتانا ہے. اس کام کو خانقاہوں کو کرنا چاہیے اور پوری سنجیدگی کے ساتھ کرنا چاہیے اور عالمی اور ملکی سطح کی پہچان کے ساتھ کرنا چاہیے. کیسے کیا جائے، کیا کیا جائے، اس پر باتیں ہونی چاہیے، ہم سب مل کے کریں. آخر میں واپس ہوتے ہوئے میں پھر ایک بات کہنا چاہتا ہوں، جلسوں کو اپنے مزاج کو بدلنا چاہیے. آج کی تاریخ میں آج جہاں جہاں جلسہ ہوا ہے، اگر آپ اس کی ریکارڈنگ سن لیجیے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ بہت سے لوگ تو 100 سال پہلے میں جی رہے ہیں، وہ دشمن کو پہچان ہی نہیں پا رہے ہیں. ابھی تک 100 سال پرانا دشمن ہی ان کا دشمن ہے، جو خود غائب ہو گیا اس کی دشمنی کا تلانا یہ ابھی تک پڑ رہا ہے. مسائل کی پہچان نہیں ہے کہ مسائل کیا ہیں، کن مسائل سے ہم کو باتیں کرنی ہے، کہاں تک ہم کو باتیں کرنی ہے، کیسے باتیں کرنی ہے. یہ جو 15-20-25 کروڑ ایمان والے نظر آ رہے ہیں وہ کہاں سے نظر آ رہے ہیں، یہ آپ جانتے ہیں. کہاں پر کام رک گیا، کہاں پر ہم سے کہا گیا کہ آپ کا کام تسبیح پڑھنا ہے، آپ تسبیح پڑھتے رہیے، آپ کا کام مراقبہ ہے، آپ مراقبہ کرتے رہیے، آپ کا کام ہے چپ رہنا، آپ چپ بیٹھتے رہیے. من سکتا فقط نجا، یہ کس نے سکھایا؟ کام رک گیا. کام کے رکنے سے آج اختلاف، انتشار اور امن کو خطرہ پیدا ہوا. آئیے بیدار ہو جائیے، اپنے کاموں کو اور زندہ کیجیے، ٹھیک سے کام کیجیے. آپ جب کام کرنے پر آئیے گا تو تمام فرضی کام کرنے والے اپنی پہچان بھول جائیں گے اور حقیقی کام شروع ہوگا.